روزانه های کوئٹہ میں بھی گناہ مزدوروں کو بھی دردی سے شہید کرنے کے بعد ملک بھر میں ہر جگہ پر احتجاجی مظاہرہ جاری ہے. اب ضلع کروم پرہ چنار میں بھی پریس کلب کے سامنے شہیدوں کی تابوت بنا کر احتجاجی دھرنا جاری. کوئٹہ میں بے گناہ ہزارہ شہیدوں کو انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. پرہ چنار دھرنا شرکا کا کہنا ہے کہ 22 سالوں سے ہزارہ برادری پر جاری مظالم مزید برداشت نہیں کریں گے. حکومت مذمتی بیان کی بجائے دہشت گردوں کے خلاف مؤثر کاروائی کرے. الہام حسین، میڈیا رپورٹر، پاکشیا، پرہ چنار.